अस्सलाम वालेकुम प्यारे लिसनर्स। नॉवल कैद मोहब्बत। वो बुरी तरह से रो रही थी, चीख रही थी, मगर उसकी सुनने वाला कोई भी नहीं था। वो लगातार अपने बाबा को पुकार रही थी, दुहाइयाँ दे रही थी, मगर इसकी दुहाइयाँ और चीखों पुकार सुनने वाला वहाँ कोई भी नहीं था। अचानक से उसको अपने पीछे एक दहशत और साया महसूस हुआ। उसे अपनी रूह फना होती हुई महसूस हुई। बचपन से ही उसे अंधेरे से डर लगता था। आज उसका ये खौफ उसके सामने खड़ा था। उससे अपना दिल बंद होता महसूस हो रहा था। उसकी धड़कनों की रफ्तार भी धीमी पड़ रही थी। वहाँ खड़ी सबको पुकार रही थी, मगर कोई भी उसकी पुकार नहीं सुन रहा था। कोई भी उसे बचाने नहीं आ रहा था। मुझे डर लग रहा है, आप सब कहाँ हैं? प्लीज़ मुझे यहाँ से निकाल लें। चीखते हुए उसकी आवाज़ बैठ गई थी। बाबा, मुझे डर लग रहा है। मुझे क्यों बंद किया है यहाँ पर? वो दरवाजे से सर टिकाकर फूट फूट कर रो दी। यहाँ तक कि रोते रोते उसकी हिचकियाँ बंध गईं। उसे दरवाजे के बाहर एक आहट सुनाई दी। वो दरवाज़ा मज़ीद ज़ोर ज़ोर से बजाने लगी। कौन है? मुझे बाहर निकालो। यहाँ से, तुम्हें अल्लाह का वास्ता है। मुझे डर लग रहा है, मुझ पे रहम करो। वो पूरी जान से चिल्लाई थी। कदमों की आहट करीब आती जा रही थी। पहले जो वो उम्मीद बिल्कुल छोड़ बैठी थी, एक बार फिर से उम्मीद सर उठाने लगी थी। और फिर इस कैद खाने का दरवाज़ा खुला। वो तेज़ी से बाहर की जानिब लपकी। दरवाजे पर मुलाजमा खड़ी थी। उसके हाथ में उसके लिए खाने की ट्रे थी, मगर उसने मुलाजमा को नज़रअंदाज किया और बाहर जाने के लिए लपकी। अब वो एक मिनट भी इस कैद में नहीं रह सकती थी। उसे लग रहा था कि वो मज़ीद यहाँ रही तो मर जाएगी। मुलाजमा ने एक ही जस में मीना का बाजू पकड़ा और उसे दरवाजे से अंदर धकेल दिया। उस मुलाजमा के सामने मीना बहुत कमज़ोर सी थी। वो उसका मुकाबला नहीं कर सकती थी, इसलिए इस कैद खाने में ज़मीन पर बुरी तरह से गिर गई और उसकी कोहनियाँ और घुटने पत्थर से टकराकर बुरी तरह से छिल गए थे। उसका सर भी फर्श से टकराया। माथे पर से खून की लकीर उसके गालों पर बह गई। मीना ने बेयकीनी से पलटकर उस मुलाजमा की जानिब देखा, जो कल तक मीना की जी हजूरी करते ना थकती थी और आज उसके साथ ये सलूक कर रही थी। मीना हिम्मत करके अपनी जगह से खड़ी हुई। वो कल शाम से यहाँ बंद थी और अब न जाने दूसरे दिन का कौन सा पहर चल रहा था। मुझे यहाँ से बाहर जाने दो। क्यों मुझे यहाँ कैद करके रखा है? अगर साहिल को पता चल गया तो तुम लोगों का वो बुरा हशर कर देगा। मीना इस मुलाजमा पर बुरी तरह से चिल्लाई थी। उससे अपनी बेइज्जती का शिद्दत से एहसास हो रहा था, मगर मुलाजमा पर उसका किसी बात का कोई असर नहीं हो रहा था। मुलाजमा ने उस पर एक कटीली नज़र डाली और इत्मीनान से अंदर दाखिल हुई। खाने की ट्रे उसके सामने रख दी। मीना ने बेयकीनी से खाने की ट्रे को देखा, जिसमें बासी रोटी और पानी की तरह पतली दाल थी। ऐसा खाना तो इन लोगों ने कभी भी अपने मुलाजमों को खाने के लिए नहीं दिया था। फिर भी मीना वहाँ से उठकर बाहर भागने की कोशिश करने लगी। मुलाजमा ने एक बार फिर उसका हाथ सख्ती से पकड़ा। उसकी गिरफ्त इस कदर सख्त थी कि मीना के मुंह से आह निकल गई। साहिल को पता चल गया तो वो तुम्हें कभी माफ़ नहीं करेगा। ये सब साहिल के कहने पर ही कर रही हूँ। जिनका नाम लेकर तू मुझे डरा रही है, उन्होंने ही तुम्हें यहाँ कैद किया हुआ है और शायद वो तुम्हें कैद करके भूल चुके हैं। इसलिए मेरा एहसान जानो कि मैं तुम्हारे लिए खाने का लेके आई हूँ। अब खाना खा लो, ज़्यादा शोर मचाने की ज़रूरत नहीं। अगर बाहर किसी को तुम्हारी आवाज़ आ गई तो तुम्हारा हशर बुरा होगा। मुलाजमा ने सख्ती से कह के मीना का बाजू छोड़ दिया। मीना को चंद लम्हों के लिए सकता तारी हो गया। तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया है। तुम झूठ बोल रही हो। साहिल मेरे साथ ऐसा क्यों करेंगे? वो जानते हैं मुझे अंधेरे से कितना डर लगता है। वो कभी मेरे साथ ये नहीं कर सकते। ये सब कहते मीना की आवाज़ सरगोशी में बदल गई थी। मुलाजमा ने कोफ्त से सर हिलाया और वहाँ से बाहर जाने लगी। मीना भी उसके पीछे जाने लगी।
کیونکہ وہ مزید کسی بھی صورت میں یہاں نہیں رہ سکتی تھی۔ اب کی بار اس ملازمہ کا دماغ گھوم گیا۔ اس نے پلٹ کر ایک زوردار تھپڑ مینا کے منہ پہ جڑ دیا۔ مینا کو اپنا دماغ گھومتا ہوا محسوس ہوا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا اور وہ وہیں فرش پر گر کے بے ہوش ہو گئی۔ ایک بار پھر سے گرنے کی وجہ سے اسے بری طرح سے چوٹیں آئی تھیں۔ مینا سے آج تک کسی نے اونچی آواز میں بات نہیں کی تھی اور اب اسے ایک ملازمہ نے تھپڑ مار دیا تھا۔ یہ بات مینا کی برداشت سے باہر تھی۔ بے ہوش پڑی مینا کو اس ملازمہ نے طنز بھری نگاہ سے دیکھا۔ ایک بار پھر اسے قید خانے میں بند کر کے وہاں سے جا چکی تھی۔ مینا اس اندھیرے میں بے ہوش پڑی تھی۔ کوئی بھی وہاں نہیں آیا تھا۔ اس سے پیار کرنے والے سارے لوگ جانے کیوں اس کی آواز نہیں سن پا رہے تھے۔ کسی کو بھی پتہ نہیں تھا اس وقت مینا کہاں ہے۔ منظر بدلتا ہے اور آسمان پر کہرا چھا جاتا ہے۔ آج صبح سے ہی موسم کے تیور کچھ ٹھیک نہیں لگ رہے تھے۔ بارش وقفے وقفے سے برس رہی تھی۔ ایسے میں اس حویلی کے مکین سر جوڑے پریشان تھے۔ کسی کو بھی کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ جہان ملک کے چھوٹے بیٹے کو کسی نے جان سے مار دیا تھا۔ اس کی لاش کھیتوں میں سے ملی تھی۔ یوں جوان جہان موت پر کسی کو بھی یقین نہیں آ رہا تھا۔ جہان حویلی میں کہرام مچ گیا تھا۔ ہر آنکھ اشک بار تھی۔ سبھی حیران تھے یہ کام کس کا ہو سکتا ہے۔ جہان ملک کے بیٹے پر ہاتھ ڈالنا آسان کام نہیں تھا۔ جہان ملک اور اجلال ملک دونوں بھائی تھے۔ وہ دونوں کی حویلی ایک ساتھ بنی ہوئی تھی۔ دونوں کی محبت کی مثال تھی۔ ان دونوں میں کبھی کوئی لڑائی نہیں ہوئی تھی۔ جہان ملک کے دو بیٹے تھے، ساحل ملک اور احمد ملک۔ آج احمد ملک کو کسی نے جان سے مار دیا تھا، جبکہ جلال ملک کے 3 بچے تھے۔ سب سے بڑی مینا تھی جو ابھی محض 18 برس کی ہی تھی۔ اس سے چھوٹا بھائی تھا جو ابھی 16 سال کا مکمل ہوا تھا، اور سب سے چھوٹی رامین تھی جو ابھی 11 سال کی تھی۔ دونوں گھروں میں امن و سکون تھا۔ اچانک احمد ملک کی موت نے فسادات کو جنم دے دیا تھا۔ جہان ملک غصے سے پاگل ہو رہے تھے۔ ان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ جس نے ان کے بیٹے کو موت کے گھاٹ اتارا ہے اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیں۔ انہوں نے اپنے چند خاص آدمیوں کو احمد ملک کے قاتلوں کو ڈھونڈنے پر لگا دیا تھا، مگر کوئی بھی قاتل کا سراغ نہیں لگا پا رہا تھا۔ اڑتے اڑتے یہ اطلاع ملی کہ احمد ملک کو رات سعد لال ملک کے ساتھ دیکھا گیا ہے۔ یہ بات تو سبھی جانتے تھے کہ دونوں بچپن کے دوست تھے۔ ان کی دوستی بہت گہری تھی اور اکثر ایک ساتھ پائے جاتے تھے۔ دونوں اکثر ایک ساتھ شہر گھومنے کے لیے بھی جاتے تھے۔ کچھ لوگوں کا شک ان کی طرف جا رہا تھا، جبکہ وہ لوگ یہ بات نہیں سوچ رہے تھے کہ سعد ابھی 16 سال کا تھا اور احمد کی لاش حویلی میں رکھی ہوئی تھی۔ سب کا رو رو کے برا حال تھا۔ جب 2 آدمی حویلی میں داخل ہوئے اور وہ لوگ سیدھے ساحل ملک کے پاس جا پہنچے۔ ساحل ملک کو لگا کہ وہ لوگ بھی تعزیت کے لیے آئے ہیں، مگر ان دونوں آدمیوں نے ساحل ملک سے کہا کہ ہمیں آپ سے کوئی ضروری بات کرنی ہے، جس کے لیے تنہائی درکار ہے۔ صاحب ان دونوں آدمیوں کو لے کر حویلی کے مردان خانے کی جانب بڑھ گیا۔ ان دونوں آدمیوں نے ساحل سے کہا کہ ہمیں پتہ ہے کہ آپ کے بھائی کا قاتل کون ہے۔ ان کی بات سن کر ساحل غصے سے پاگل ہو گیا۔ اس نے کہا بس ایک بار مجھے اس شخص کا نام بتا دو۔ انہوں نے کہا کہ کل رات ہم لوگ اسی رستے سے گزر رہے تھے۔ آپ کا بھائی احمد ملک اور جلال ملک کا بیٹا سعد ملک دونوں ایک ساتھ تھے اور ان کی کسی بات پر لڑائی ہو رہی تھی، یہاں تک کہ نوبت ہاتھا پائی پہ پہنچ گئی۔ ہم دونوں نے بڑی مشکل سے ان دونوں کو الگ کیا تھا، مگر ہم ان لوگوں کو زیادہ دیر تک روک نہیں سکتے تھے کیونکہ دونوں ہی ہمارے مالک تھے، اس لیے ہم لوگ وہاں سے چلے گئے۔ مگر سعد ملک کچھ زیادہ ہی غصے میں لگ رہے تھے اور وہ بار بار احمد ملک کو دھمکیاں دے رہے تھے کہ ان دونوں آدمیوں نے ایک دوسرے کی جانب دیکھا اور خاموش ہو گئے۔ لمحے بھر میں ساحل ملک کی آنکھوں میں سرخی ہوئی تھی۔ اس نے ہمیشہ سے ہی سعد کو اپنا چھوٹا بھائی ہی سمجھا تھا۔ اس نے اس کے چھوٹے بھائی کی جان لے لی تھی۔ ساحل ملک وہاں سے انتہائی غصے میں اٹھا اور مردانہ خانے سے نکل گئے۔ ہم دونوں کو یہاں نہیں رکنا چاہیے، جلدی شہر چلو۔ شہر جانے والی بس تیار کھڑی تھی۔ دونوں آدمی ایک دوسرے سے بات کرتے وہاں سے نکل گئے۔
बस में बैठकर उन्होंने अपनी अपनी जेबों में हाथ मारा था। दोनों की जेबें नोटों की गडड़ियों से भरी हुई थीं। तो उन्होंने मुस्कुराकर एक दूसरे की जानिब देखा। बस रवाना हो गई थी। पीछे साहिल मलिक गुस्से से पागल हो गए थे। उसने हवेली के सहन में जाते साथ ही साद का बाजू पकड़कर उसे बुरी तरह से मारने लगा। इस अचानक अवतार पर सारे लोग बुरी तरह से घबरा गए, क्योंकि साहिल पर जुनून सवार था। वो साद को बुरी तरह से मार रहा था। साद जितना अपना बचाव करने की कोशिश कर रहा था, उतना ही साहिल का जुनून बढ़ता जा रहा था। सब लोग साहिल को रोकने की कोशिश कर रहे थे। साथ साद हैरान था कि आखिर साहिल को क्या हो गया है, वो उसे क्यों मार रहा है। फिर बड़ी मुश्किल से लोगों ने साहिल को काबू किया। अहमद मलिक की मैयत हवेली के सहन में रखी थी और बड़ा भाई अपने ही चाचा के बेटे को बुरी तरह मार रहा था। यहाँ तक कि साद की नाक और मुंह से बुरी तरह खून निकलने लगा। आज जलाल मलिक की बेगम ने अपने इकलौते रखते जिगर का ये हाल देखा तो बुरी तरह से रोने लगी थी। मीना भी अपने भाई का यह हशर देखकर अपनी जगह शश्त खड़ी थी। तभी साहिल मलिक से पूछ रहे थे, सबके आखिर ऐसा क्या हुआ है जो इस तरह से कर रहे हो। साहिल मलिक ने गुस्से और नफरत से खड़े साद की जानिब देखा और दहशत से कहा कि इसने ही मेरे भाई को मारा है। यह सब सुनकर सबके पैरों के नीचे से जमीन निकल गई। सभी हैरत और बेयकीनी से साद की जानिब देख रहे थे, जो अभी महज 16 बरस का था और एक कमज़ोर सा लड़का था। वो भला कैसे किसी का कत्ल कर सकता था। जलाल मलिक तड़प कर आगे बढ़े और कहने लगे कि साहिल, तुम्हें लाजमी कोई गलत फहमी हुई है। वो बोले, साद ऐसा क्यों करेगा, वो तो अहमद का दोस्त है। वो कैसे अपने दोस्त की जान ले सकता है। मैंने आज तक अपने बेटे को असला उठाने नहीं दिया। तुम क्या कह रहे हो कि तुम्हारे भाई की जान इसने ली है। जलाल मलिक की आवाज़ तो कांप रही थी, क्योंकि वो जानते थे कि अगर साहिल अपनी बात पर कायम रहे तो उसका नतीजा क्या निकलेगा। दोनों ख़ानदान बर्बाद हो जाएंगे। आप इससे पूछें कि ये कल रात कहाँ था। सबने ही साद की तरफ देखा। मैं कल रात अहमद के साथ ही था, मगर मैं तो घर गया था और उसने कहा था कि उसे कोई ज़रूरी काम से जाना है। साद ने अटकते हुए अपनी सफाई दी। झूठ बोल रहा है ये। कल रात इसकी और अहमद की किसी बात पर लड़ाई हुई थी, जिसकी वजह से इसने तैश में आकर अहमद को जान से मार दिया। साहिल एक बार फिर से खुद को छुड़वाकर साद को मारने के लिए बढ़ा तो मुश्किल से लोगों ने काबू किया। जलाल मलिक आगे बढ़े और साहिल से कहने लगे, अभी तुम्हारे भाई की मैयत इसी हवेली में मौजूद है। पहले इसे दफना कर आते हैं, फिर इस बात का फैसला करेंगे। ये कहते हुए उनकी आंखें सुर्ख हो रही थीं। उनका जवान बेटा इस दुनिया से जा रहा था और मनो मट्टी तले दफनाने की बात कर रहे थे। तो कैसे कोई बाप ठीक हो सकता है। वो अभी अहमद मलिक की मैयत को कंधों पर उठाया गया था। जहान मलिक की बीवी जीनत बेगम पूरी तरह से रो रही थी, चीख रही थी। वो कैसे अपने जवान बेटों को अपनी आंखों के सामने ले जाने दे सकती थी। वो माँ थी, उसका कलेजा बाहर आने को था। उसके जिगर के टुकड़े को यूं कब्रिस्तान ले जाया जा रहा था। दूसरी जानिब जलाल मलिक की बेगम और बेटियां सहमी हुई थीं। वो तो ठीक है, अहमद मलिक के जाने का गम भी नहीं मना सकती थी। इनका इकलौता बेटा और भाई है, खतरे में था। वो लोग सब बहुत अच्छे से जानते थे कि साद कभी किसी को नहीं कत्ल कर सकता। जलाल मलिक ने कभी उसके उसके लिए असला नहीं लिया था। वो तो उसे पढ़ाना लिखाना चाहते थे, जिसके लिए उन्होंने उसे शहर से कॉलेज में दाखिल करवाया था। वो चंद दिन की छुट्टियां गुजारने के लिए गांव आया था, मगर यहाँ ये मुसीबत टूट पड़ी थी। वो जानते थे कि उनके बेटे पर यह झूठा इल्ज़ाम लगाया जा रहा है, उसे फंसाने की कोशिश की जा रही है, मगर इस बात को अभी साबित नहीं किया जा सकता था। अहमद मलिक को मनो मट्टी तले दफना दिया गया था। उसकी कब्र पर मट्टी डालते हुए जहान मलिक बच्चों की तरह रो रहे थे। आज तक उन्हें कभी किसी ने ऐसे रोते नहीं देखा था। उनका रोब और दबदबा सिर्फ इस गांव में ही नहीं, बल्कि आसपास के सारे गांव में था। लोग उनके नाम से ही डरते थे।
انہوں نے کبھی کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں کی تھی، ہمیشہ سب کے ساتھ انصاف کرنے کی کوشش کی تھی، مگر آج ان کے ساتھ اتنی بڑی ناانصافی ہو گئی تھی۔ ان کا بیٹا قبر میں جا سویا تھا، وہ خود پر قابو نہیں رکھ پا رہے تھے۔ ساحل نے بڑی مشکل سے انہیں سنبھالا تھا اور وہ خود بھی ٹوٹ کر بکھر گیا تھا۔ وہ بھائی جو اسے جان سے بھی زیادہ عزیز تھا، اسے مٹی ہونے کے لیے مٹی کے سپرد کر دیا تھا۔ یہ آسان تو نہیں تھا۔ بڑی مشکل سے وہ جہان ملک کو سنبھال کر گھر میں لے آئے، جہاں ان کی ماں موجود تھی، جو شاید زندوں میں شمار ہو رہی تھی نہ مردوں میں شمار ہو رہی تھی۔ حویلی پہنچے تو حویلی کی فضا میں بہت ہی بھاری پن تھا۔ گاؤں کے کچھ بڑوں نے بیچ میں پڑ کے دونوں گھروں کو کہا کہ اس بات کا فیصلہ کل ہوگا، کیونکہ ابھی سب لوگ غصے میں ہیں اور غصے میں کوئی بھی فیصلہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ جلال ملک اپنی بیوی بچوں کو لے کر اپنی حویلی میں آ گئے۔ ساحل ملک ان کی حویلی کے باہر اپنے بندے کھڑے کر دیے تاکہ وہ سعد کو گاؤں سے باہر نہ بھیج سکیں۔ وہ کسی قیمت پر اپنے بھائی کے قاتلوں کو سزا دینا چاہتا تھا، بھلے وہ اس کے اپنے ہوں۔ اسے اس بات سے کوئی سروکار نہیں تھا، وہ تو بس انتقام کی آگ میں جل رہا تھا اور اس آگ میں سب کو ہی بھسم کر دینا چاہتا تھا۔ وہ رات سب پہ بہت بھاری ہوئی تھی، کوئی بھی ایک لمحے کے لیے نہیں سویا تھا، نیند سب کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ سعد تو جلال ملک کا اکلوتا بیٹا ہے، وہ کیسے اپنے بیٹے کو اپنے ہاتھوں سے جانے دے سکتے تھے؟ یہ بات سوچ سوچ کر ان کا دل بیٹھا جا رہا تھا۔ انہیں احمد بھی بہت عزیز تھا، انہیں پورا یقین تھا کہ سعد یہ ہرگز نہیں کر سکتا۔ یہ اسے پھنسانے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ اگلے دن کی فضا بہت ہی بوجھل تھی، آج ہوا میں ہبس تھی، کل ہونے والی بارش رک گئی تھی، آسمان پر ابھی بھی کالے بادل چھائے ہوئے تھے، مگر شاید آج وہ برسنے کے لیے نہیں آئے تھے، وہ آج تماشا دیکھنے کے لیے آئے تھے۔ آج کسی کی زندگی کا فیصلہ ہونے جا رہا تھا، وہ فیصلہ جو کتنی زندگیاں برباد کر سکتا تھا۔ جلال ملک کی حویلی کے لان میں ہی پنچایت بٹھا دی گئی تھی۔ سعد کو مجرم کے طور پر سب کے سامنے لایا گیا تھا۔ جلال ملک سعد کو لے جا کر جلال ملک کی حویلی کے لان میں موجود تھے اور اپنی دونوں بیٹیوں کو انہوں نے اس پنچایت میں آنے کی اجازت نہیں دی تھی، کیونکہ وہ سالوں سے ایسی پنچایت کے فیصلے کرتے آ رہے تھے، مگر انہوں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ وہ خود بھی کبھی اس پنچایت کا فیصلہ سننے کے منتظر ہوں گے۔ جلال ملک کی بیگم ضد کر کے اپنی پنچایت میں چلی گئی تھی، کیونکہ وہ اپنے بیٹے کو کسی صورت بھی اکیلا نہیں چھوڑنا چاہتی تھی۔ مینا اور رامین گھر پر ہی تھی۔ 11 سالہ رامین کئی بار مینا سے پوچھ رہی تھی کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے، مگر اسے مینا کیا بتاتی، اس کے پاس بتانے کو کچھ بھی نہیں تھا۔ وہ دونوں حویلی کی کھڑکی پر کھڑی جلال ملک کے لان کی جانب دیکھ رہی تھی، جہاں ایک جانب بچھے تخت پر ان کا بھائی اور باپ بیٹھے تھے اور دوسرے جانب جہان ملک اور ساحل ملک موجود تھے اور پورا گاؤں ان کے ساتھ کھڑا تھا۔ مینا کو اس وقت شدت سے احساس ہوا کہ ان کا بھائی اور باپ کتنے اکیلے ہیں۔ جلال ملک اپنے بھتیجے سے بھی اپنے بیٹے کی جتنا ہی پیار کرتے تھے، اس لیے ان لوگوں کو بھروسہ تھا کہ وہ ویسا کچھ نہیں کریں گے جس میں بعد میں پچھتانا پڑے، مگر ساحل ملک کو تو کسی پر بھروسہ نہیں تھا۔ وہ بے انتہا جنونی شخص تھا، لمحوں میں غصے سے پاگل ہو جایا کرتا تھا۔ سب لوگ اس سے ڈر رہے تھے، جانے آج کیا فیصلہ ہونے والا تھا۔ کل جس طرح اس نے سعد پر ہاتھ اٹھایا تھا، اس سے یہی بات ظاہر تھی کہ وہ کبھی بھی سعد کی بات پہ یقین نہیں کرے گا۔ پنچایت بیٹھ گئی تھی، جہان ملک بالکل خاموش تھے۔ ایک جانب ان کا اپنا بیٹا تھا جسے وہ کل دفنا کے آئے تھے، اور دوسری جانب ان کا بھائی اور بھتیجا تھا جس کے سامنے اس کی پوری زندگی پڑی تھی، جسے انہوں نے اپنی اولاد کی طرح ہی چاہا تھا۔ وہ کوئی بھی فیصلہ نہیں کر پا رہے تھے، لیکن یہ ساحل کی ہی ضد تھی کہ پنچایت بٹھا کر فیصلہ ہوگا۔ ماحول کا حبس مزید بڑھ گیا تھا، ہوا بالکل رک گئی تھی، سب لوگ دھڑکتے دل کے ساتھ پنچایت کا فیصلہ سننے کے منتظر تھے۔ اسی خاموشی میں
साहिल मलिक की आवाज़ उभर रही थी, जो सबकी समातों पर अचानक ज़र्ब की तरह लगी थी। साहिल मलिक कत्ल का बदला कत्ल ही चाहता था। वो लोग ऐसे अपनी आंखों के सामने अपने बेटे को मरते हुए देख नहीं सकते थे। मैं हरगिज़ अपने बेटे को इस इंतकाम की आग में जलने नहीं दे सकता। मुझे ये फैसला मंजूर नहीं है। साथ मेरा इकलौता बेटा है। आप लोग ऐसे कैसे ये बात कर सकते हैं? जलाल मलिक बिल्कुल ठीक थे। उनको समझ नहीं आ रहा था कि वो इस फैसले की मजम्मत कैसे करें। ठीक है, अगर तुम कत्ल का बदला नहीं देना चाहते, तो तुम्हें अपनी बेटी को वनी करना पड़ेगा। ये बात सुनकर सबको सांप सूंघ गया था। साहिल ने ये फैसला सुना तो उसे हैरत हुई। वो ऐसा हरगिज भी नहीं चाहता था। वो तो यहाँ अपने भाई के कत्ल का बदला लेने के लिए बैठा था। वो किसी की बेटी को वनी करने के लिए नहीं आया था। मगर अब ये पंचायत का फैसला था और उसे मानना ही था। उसने खौफ से अपने चचा की तरफ देखा, जो ज़मीन को घूर रहे थे। वो बहुत अच्छे से जानता था कि चचा अपनी दोनों बेटियों से किस कदर मोहब्बत करते हैं और उनके लिए ये फैसला कितना मुश्किल होगा। और वो वैसे भी उनका मकसद उनकी बेटी को वनी करना नहीं था, बल्कि उसे भाई के कत्ल का बदला लेना था। जलाल मलिक भी एक ताकतवर शख्स थे। पंचायत ये बात अच्छे से जानती थी कि उनके बेटे को कत्ल करवा के इंतकाम की आग में झोंक कर वो नए फसादात को जन्म देते। अभी जहान मलिक के बेटे की बात थी, इस वजह से वो कमज़ोर पड़ रहे थे। मगर सब हैरान और परेशान थे कि अब क्या होगा। जहान मलिक इस सारे मामले में कुछ नहीं बोले। वो अपने के खिलाफ कुछ नहीं कर सकते थे। वो आज खुद को बेहद कमज़ोर महसूस कर रहे थे। जलाल मलिक ने अपना झुका हुआ सर उठाया। उन्होंने एक नज़र अपने इकलौते लखते जिगर की जानिब देखा, जो बेहद घबराए हुए वहां बैठा था। अगर वो अपनी बेटी को बचा लेते तो उनका बेटा उनके सामने ही कत्ल कर दिया जाता, और अगर बेटे को बचाते तो बेटी कम से कम जिंदा तो रहती। उन्होंने बेटी को ही वनी में फैसला देने का फैसला कर लिया। सभी जलाल मलिक के फैसले के मुंतज़िर थे। सबकी नज़रें उन पर ही जमी थी। दूसरी जानिब मीना और रामीन अपनी हवेली की खिड़की से ये मंजर देख रही थीं। आज किसी एक की किस्मत का फैसला होने वाला था। सबकी नज़रें जलाल मलिक पर जमी थीं, मगर साहिल इस फैसले से खुश नहीं था। फिर इस भरे मजमे में जहान लाल मलिक की आवाज़ गूंजी थी। वो कह रहे थे कि मैं अपनी बेटी को वनी करने के लिए तैयार हूँ। ये सुनकर जलाल मलिक की बीवी रोने लग गई थी। साद ने अपने सर को थामा था। जहान मलिक भी बिल्कुल खामोश थे। पंचायत में से एक बुजुर्ग की आवाज़ आई। वो जनाब जहान मलिक को मुखातिब करके कह रहे थे कि तुम जलाल मलिक की बेटी का निकाह अपने किस मुलाजिम से करना चाहोगे या फिर अपनी बेटी से करना चाहोगे? अभी सबकी नज़र जहान मलिक पर थी और वो बस ज़मीन को घूरे जा रहा था। फिर उन्होंने आहिस्तगी से सर उठाकर साहिल मलिक की जानिब देखकर उससे पूछा, क्या बदला लेना ज़रूरी है? ये हमारे अपने लोग हैं। ये कहते हुए जहान मलिक की आवाज़ रूंधी थी। मुझे उनकी बेटी वनी में नहीं चाहिए। मुझे अपने भाई के कत्ल का बदला चाहिए, और कत्ल का बदला कत्ल होता है। मैं खुद अपने हाथों से अपने भाई की कातिल को मौत के घाट उतारना चाहता हूँ। साहिल मलिक ने खड़े होकर कहा। जहान मलिक भी खड़े हो गए। वो हरगिज़ भी अपने भाई के बेटे को जान से नहीं मारना चाहते थे। वो नहीं चाहते थे कि जिस दुख का सामना उन्हें करना पड़ रहा है, उनके भाई को भी करना पड़े। उन्होंने अपने बेटे की जानिब देखा और कहा, अगर तुम मीना से निकाह पर राज़ी हो तो ठीक है, वरना मैं मीना का निकाह अपने किसी भी मुलाजिम से कर दूंगा। ये कहकर उन्होंने चंद मुलाजमों को आवाज़ दी। वो सब लोग उनकी आवाज़ पर दौड़े आए। पल भर में ही साहिल मलिक की आंखों में खून उतरा था। वो अपनी मोहब्बत को यूं किसी और का होते कैसे देख सकता था, और वो हरगिज़ नहीं चाहता था कि उसकी मोहब्बत का तमाशा भरे बाजार में बने। मगर अब वो कुछ नहीं कर सकता था, क्योंकि उसका अपना बाप अपने बेटे के कातिल को सज़ा देने के लिए राज़ी नहीं था। इसलिए भी यहाँ कमज़ोर पड़ रहा था, और यूं मीना को इन लोगों के बीच में से घसीट लिया था। जिस मोहब्बत को
اس نے خود سے بھی چھپا کر 7 پردوں میں رکھا تھا، وہ آج یوں رسوا ہو رہی تھی۔ اس کے گھر کے نوکروں کو اس سے نکاح کرنے کے لیے کھڑا کر دیا گیا تھا۔ خون تیش کے مارے کھولنے لگا، اس کی کن پٹی کی رگ ابھر آئی تھی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ سب کچھ تہس نہس کر کے رکھ دے۔ اس نے ایک گہری نظر نوکروں پر ڈالی، وہ لوگ اس کی نظر کا مفہوم سمجھ کر پیچھے ہٹ گئے۔ اس سے کچھ بعید نہیں تھا کہ وہ یہیں سب کے سر قلم کر دیتا۔ ٹھیک ہے، میں مینا سے نکاح کرنے پر تیار ہوں۔ یہ کہتے ہوئے اسے خود بھی اپنی آواز اجنبی محسوس ہو رہی تھی۔ جلال ملک نے ٹوٹے ہوئے لہجے میں ایک ملازم سے کہا کہ جا کے مینا کو بلا کے لے آؤ۔ ملازم جب مینا کو بلانے آئی تو مینا گمسم سی کھڑی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے، وہ سب کا سامنا کیسے کرے گی، یہ لوگ اس کے ساتھ یہ سب کچھ کیسے کر سکتے ہیں۔ وہ بچپن سے گاؤں میں بنی ہوئی لڑکیوں کی حالت دیکھتی آ رہی تھی۔ وہ زندہ لاشوں میں شمار ہوتی تھی، نہ مردوں میں شمار ہوتی تھی، اور بعض لڑکیاں تو جو مر جاتی تھیں تو کبھی کوئی زہریلی چیز کھانے سے مر جاتی تھی۔ ان کی موت کی وجہ جاننے میں کوئی دلچسپی نہیں لیتا تھا، ان کو بس خاموشی سے راتوں رات دفنا دیا جاتا تھا، یہاں تک کہ ان کے گھر والوں کو بھی ان کی موت کی خبر نہیں ہوتی تھی۔ مینا کی روح تک کانپ گئی تھی۔ اس کے کندھے پہ پڑا دوپٹہ اس نے اپنے سر پر اوڑھا اور ملازمہ کے ساتھ جانے کے لیے تیار ہوئی۔ 11 سالہ رامین بھی اس کے ساتھ جانے کی ضد کرنے لگی۔ جب وہ دونوں ملازمہ کے ساتھ جلال ملک کی حویلی کے لان میں پہنچی تو فضا میں ہبس مزید بڑھ گئی تھی، یہاں تک کہ سانس رکنے لگا تھا۔ آج آسمان پر کالے بادل چھانے لگے تھے، یہاں تک کہ فضا میں بادلوں کی گڑگڑاہٹ گونجنے لگی تھی۔ مینا کا دل بہت زور سے دھڑک رہا تھا، اسے اپنی موت قریب ہی نظر آ رہی تھی۔ وہ خاموشی سے جلال ملک کے برابر میں جا کر کھڑی ہو گئی۔ اس نے ایک زخمی نظر اپنی باپ پر ڈالی جس کا سر جھکا ہوا تھا۔ اکلوتے بیٹے کی محبت کے لیے وہ جان سے عزیز بیٹی کی قربانی دے رہے تھے۔ انہوں نے سوچا تھا کہ کم از کم ان کی بیٹی زندہ تو رہے گی، ورنہ ابھی ان کے سامنے ان کے بیٹے کو قتل کر دیا جاتا۔ باپ کو دیکھ کر اس کا دل مزید بوجھ تلے دب گیا۔ وہ سر اٹھائے ان کی طرف دیکھ رہی تھی۔ تمہارا نکاح ساحل سے ہو رہا ہے، یہ کہتے ہوئے جلال ملک کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ بھی جانتے تھے کہ ونی کا کیا مطلب ہوتا ہے، مگر انہیں ساحل سے اتنی صفاقی کی امید نہیں تھی، اس لیے وہ مینا کا ہاتھ اس کے ہاتھ میں دے رہے تھے۔ مینا دکھ اور بے یقینی سے اپنے باپ کو دیکھ رہی تھی۔ بابا مجھے ونی نہیں ہونا، یہ کہتے ہوئے اسے اپنی آواز کسی کھائی سے آتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ پل بھر میں سب کچھ بدلنے والا تھا، اور پھر مینا کے لاکھ انکار کے باوجود اس کا نکاح ساحل سے کر دیا گیا۔ نکاح نامے پر سائن کرتے ہوئے اس کے ہاتھ بری طرح کانپ رہے تھے اور اس کا پورا وجود زلزلوں کی زد میں تھا۔ کوئی بھی اس کے دل کا درد نہیں جان سکتا تھا۔ وہ اس وقت خود ترسی کی انتہا پر تھی۔ نکاح ہو چکا تھا، ماحول کا حبس بھی ختم ہو گیا تھا، بارش تھوڑی تھوڑی برسنے لگی تھی۔ مینا اس بارش میں پوری طرح سے بھیگ چکی تھی۔ سارے لوگ آہستہ آہستہ وہاں سے جانے لگے تھے۔ اب وہاں صرف جہان ملک اور جلال ملک کے گھر والے ہی رہ گئے تھے۔ ایک دم پھر خاموش فضا چھائی ہوئی تھی، سبھی ایک دوسرے سے نظریں چرا رہے تھے۔ مینا بالکل ساکت سی بیٹھی تھی، اسے اپنے بابا سے یہ امید نہیں تھی۔ ساحل جلال ملک سے مخاطب ہوا اور کہنے لگا، چچا جان، اب آپ خوشی خوشی اپنی حویلی میں چلے جائیں۔ آپ کی بیٹی کی جان بچ چکی ہے، مگر اب آپ اپنی بیٹی کو بھول جائیں۔ آپ نے خود سے اپنے ہاتھوں سے ونی کیا ہے
اور آپ بھی جانتے ہیں کہ ونی کی گئی لڑکیاں کبھی بھی اپنے گھروں کو واپس نہیں لوٹتی۔ یہ کہتے ہوئے اس نے ایک نظر مینا کے وجود پر ڈالی اور آگے بڑھ کر ایک جھٹکے سے اس کا ہاتھ پکڑا اور اسے کھڑا کر دیا اور اسے لیے حویلی کی جانب بڑھ گیا۔ جلال ملک بھاری دل کے ساتھ اپنے بیٹے اور بیوی کے ساتھ اپنی حویلی میں آ گئے تھے۔ آج کی رات ان پر بہت زیادہ بھاری گزرنے والی تھی۔ گھر آ کر اپنے کمرے میں بند ہو گئے تھے۔ جمیلہ بیگم کو کسی صورت چین نہیں آ رہا تھا۔ ان کی جان سے پیاری بیٹی ونی ہو گئی تھی۔ ایسی ماں کو کیسے چین مل سکتا تھا؟ سعد سر جھکائے بیٹھا تھا۔ جو گناہ اس نے نہیں کیا تھا اس کی سزا اس کی بہن کو مل رہی تھی۔ وہ بہن جو اسے کل رات تک تسلی دے رہی تھی، ڈھارس بندھا رہی تھی، آج اسے ہی ونی کر کے آیا تھا۔ ساحل مینا کو لے کر حویلی میں داخل ہوا اور اس کی خاص ملازمہ کے ہاتھ میں مینا کا ہاتھ دے دیا اور اس سے کہا، اسے میری نظروں کے سامنے سے لے جاؤ۔ ملازمہ اس کی بات کا مطلب سمجھ گئی تھی۔ وہ اسے تھام کر حویلی کے تہہ خانے میں بنے قید خانے میں لے گئی۔ ساحل نے مینا کا ہاتھ بے انتہا نرمی سے تھاما ہوا تھا، مگر جب اس ملازمہ نے مینا کا ہاتھ تھاما تو اس کے منہ سے سسکی نکل گئی۔ اس ملازمہ نے مینا کو قید خانے میں بند کر دیا تھا۔ وہ روتی رہی مگر نہ جانے ساحل کہاں چلا گیا تھا۔ مینا کو اس تہہ خانے میں بند 2 دن گزرنے والے تھے جب ملازمہ نے اس پر ہاتھ اٹھایا تھا اور وہ بے ہوش ہو گئی تھی۔ وہ لاڈوں میں پلی تھی، بھلا اتنی سختی کہاں برداشت کر سکتی تھی۔ آخر کار 2 دن بعد ساحل کو مینا کا خیال آیا۔ وہ مینا کو ملازمہ کے حوالے کرنے کے بعد خود شہر چلا گیا تھا۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ ملازمہ نے مینا کے ساتھ کیا کیا ہوگا۔ جب وہ 2 دن بعد حویلی لوٹا تو اس نے ملازمہ سے مینا کے بارے میں پوچھا تو اس کے پیر تلے زمین نکل گئی جب اس نے بتایا کہ وہ تو تہہ خانے میں قید ہے۔ ساحل نے ایک قہر بھری نظر ملازمہ پر ڈالی اور وہ فوراً ہی قید خانے کی جانب بڑھا۔ وہاں اسے بے ہوش پڑا دیکھا۔ وہ فوراً اس کی جانب بڑھا اور اس کے نازک گال پہ انگلیوں کے نشان دیکھ کر بری طرح چلایا تھا، اس پر ہاتھ کس نے اٹھائے؟ صاحب یہ قابو میں نہیں آ رہی تھی، اس لیے اس پر ہاتھ اٹھانا پڑا۔ ملازمہ نے ڈرتے ہوئے کہا، تمہیں اس بات کی سزا ملے گی۔ تم نے کس سے پوچھ کر اسے تہہ خانے میں بند کیا اور اس پر ہاتھ اٹھایا؟ یہ کہتے ہوئے ساحل نے مینا کو اپنی باہوں میں بھر لیا اور اسے وہاں سے لے کر نکل گیا۔ سب حیرت سے دیکھ رہے تھے۔ وہ جو 2 دن پہلے تک انتقام کی آگ میں جھلسا ہوا تھا، وہ آج کس طرح تڑپ رہا تھا۔ وہ مینا کو اپنی باہوں میں اٹھائے اپنے کمرے میں لے آیا اور اسے بیڈ پر لٹا دیا۔ مینا اب تک بے ہوش تھی۔ وہ یہ بات بھی جانتا تھا کہ مینا نے 2 دن سے کچھ نہیں کھایا۔ اس نے خود کو ملامت کیا کہ وہ کیوں مینا سے لاپرواہ ہو گیا تھا۔ وہ بھلے جتنا بھی سنگ دل تھا مگر محبت کے معاملے میں وہ بہت نرم دل تھا۔ وہ مینا کو تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا تھا۔ اس نے مینا کے منہ پر پانی کے چھینٹے مارے۔ مینا ہوش میں آنے لگی۔ پھر اس نے اپنی آنکھیں کھول دیں۔ اس نے آنکھیں کھول کر سب سے پہلے ساحل کا چہرہ دیکھا اور فوراً اٹھ کر بیٹھ گئی۔ خوف اور دہشت سے اس کا پورا جسم کانپ رہا تھا اور وہ 2 دن پہلے کے کپڑوں میں ہی ملبوس تھی۔ اس کے چہرے اور ہاتھ پر جگہ جگہ خراشوں کے نشان تھے۔ مینا اٹھ کر بیٹھ گئی اور خوف زدہ نظروں سے ساحل کو دیکھنے لگی۔ آپ کے کہنے پر اس ملازمہ نے مجھے اس قید خانے میں قید کیا تھا، مینا بے یقینی سے ساحل سے پوچھ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں سے جھلکتا خون بآسانی دیکھا جا سکتا تھا۔ اس نے آپ کے کہنے پر مجھ پہ ہاتھ اٹھایا اور دیکھیں اس نے مجھے کتنی بار دھکا دیا۔ اپنے ہاتھوں کی خراشیں دکھا کر بری طرح رونے لگی۔ ساحل کو ایسا لگا جیسے کسی نے اس کا دل مٹھی میں لے لیا ہو۔ مینا اس سے بہت ڈر چکی تھی۔ تم اٹھو مینا، ہاتھ دھو، تمہارے لیے کچھ بھجواتا ہوں۔ ساحل نے ایک نظر اس کے روتے وجود کے اوپر ڈالی اور کمرے سے نکل گیا۔ اس دن کے بعد سے مینا کو کسی قسم کی تکلیف کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ جہان ملک اور زینت بیگم کا رویہ بھی اس کے ساتھ صحیح تھا، مگر ساحل اس دن کے بعد سے دوبارہ اپنے کمرے میں نہیں آیا تھا۔ مینا اسی کے کمرے میں رہ رہی تھی۔ ساحل اور اس کے درمیان کوئی بھی بات نہیں ہوتی تھی۔
साहिल मीना को कोई तकलीफ नहीं देना चाहता था, मगर जब वो अपने भाई की मौत को याद करता था उसका दिल दुख से भर जाता था। इसलिए वो मीना के सामने नहीं जाता था। साहिल इन दोनों आदमियों को दिन रात ढूंढ रहा था, जिसने उसे ये बताया था कि साथ ने अहमद को कत्ल किया, मगर उस दिन के बाद वो लोग गांव में दिखाई नहीं दे रहे थे। मीना को यहाँ रहते हुए 2 माह गुजर चुके थे। वो जहान मलिक और जन्नत बेगम का ख्याल रखने की पूरी कोशिश करती, दिन रात उनकी खिदमत करती थी, मगर ऐसा लग रहा था कि इन दोनों की जीने की वजह ही खत्म हो चुकी थी। नैना अपने घर वालों से मिलना चाहती थी। उसे अपने माँ बाप याद आते थे, बहन भाई की याद आ रही थी, मगर वो जानती थी कि वो साहिल मलिक की इजाज़त के बगैर अपने घर वालों से नहीं मिल सकती। मगर साहिल अब तक घर नहीं आया था। 2 बज चुके थे। साहिल की गाड़ी हवेली में दाखिल हुई। मीना फौरन उसे मीना फौरन से नीचे आई। साहिल गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकला। मीना को रात के इस पहर यहाँ खड़ा देखकर फौरन उससे पूछा, तुम इस वक्त यहाँ क्या कर रही हो? फौरन से अपने कमरे में जाओ। उसके लहजे में सख्ती नुमाया थी। मैं वहीं आ रहा हूँ। साहिल ने उसके घबराए हुए चेहरे से नजरें हटाई। मीना फौरन अपने कमरे में आ गई। कुछ देर के बाद साहिल भी आ गए। मीना उससे कहने लगी कि मैं अपने घर जाना चाहती हूँ। उसकी बात सुनकर साहिल की आंखें सुर्ख हो गईं। उसने मीना से कहा कि ज़्यादा दिन नहीं है, बस मुझे एक बार वो दोनों आदमी मिल जाए, फिर तुम्हारे भाई को अदालत के ज़रिए सज़ा दिलवाऊंगा और तुम्हें भी आज़ाद कर दूंगा। फिर चली जाना अपने घर। ये कहकर साहिल कमरे से चला गया। मीना खामोश खड़ी रह गई। वो नहीं जानती थी कि उसकी किस्मत में क्या लिखा है। वो तो साहिल की मोहब्बत से भी नावाकिफ थी। वो दिन भी एक आम सा दिन था, जब साहिल के खास आदमी 2 आदमियों को लेकर हवेली में दाखिल हुए। मीना ये सब अपने कमरे की खिड़की से देख रही थी। साहिल अंदर से आता दिखाई दिया और वो आदमी साहिल को देखते ही उसके कदमों में गिरकर कहने लगे, हमें माफ़ कर दें, हमें तो ये काम करने के लिए पैसे मिले थे। दूसरे गांव के वडेरे ने हमें ये सब करने के लिए कहा था, क्योंकि उसने ही अहमद का कत्ल करवाया था और इल्ज़ाम साद पर डाल दिया था, ताकि किसी का भी शक उस पर न जाए। जहान मलिक भी वहीं खड़े थे। वो लोग अपना सर पकड़कर बैठ गए और उसी वक्त पंचायत बिठाई गई। इन दोनों आदमियों को इस वडेरे के खिलाफ गवाह के तौर पर पेश किया गया। फिर सबने देखा कत्ल का बदला कत्ल लिया गया था। साहिल ने कातिलों को उनके अंजाम तक पहुंचाया था। अब साहिल को समझ नहीं आ रही थी कि वो किस तरह से साद, अपने चचा का और मीना का सामना करेगा। साहिल बिल्कुल खामोश रहने लगा था। उसने अपने चचा से और सास से जाकर माफ़ी मांगी थी और सबने गलती समझकर उसको माफ़ कर दिया था, क्योंकि सब साहिल से बहुत प्यार करते थे। साहिल मीना से शुरू से ही मोहब्बत करता था, लेकिन वो इजहार नहीं कर पा रहा था। अब उसे गिल्ट अंदर ही अंदर खाए जा रहा था। उसने मीना के साथ अच्छा नहीं किया था। उसने मीना से कह दिया कि वो जाना चाहती है तो चली जाए, वो उसे तलाक देकर आज़ाद कर देगा। लेकिन मीना बिल्कुल चुप थी। वक्त गुजरता जा रहा था। साहिल को समझ नहीं आ रही थी कि आखिर मीना क्या चाहती है। दिल ही दिल में साहिल यही चाहता था कि मीना उसे छोड़कर ना जाए, और मीना की खामोशी भी यही जाहिर करती थी कि मीना इस हवेली से नहीं जाना चाहती। आखिर एक दिन साहिल ने हिम्मत करके मीना से पूछ ही लिया। मीना अपने कमरे में सोफे पर उदास बैठी थी। साहिल उसके पास आया और घुटनों के बल नीचे बैठ गया। उसने प्यार से मीना का हाथ पकड़ा और कहा, मीना, मैं जानता हूँ मुझसे बहुत बड़ी गलती हुई है। मैंने आप सब लोगों का दिल दुखाया है। आप सब लोग मेरी फैमिली थे, लेकिन मैं अपने भाई का गम बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था, जिसकी वजह से मैंने ये सब कुछ कर दिया। मेरी वजह से सबको बहुत तकलीफ हुई, लेकिन मैं सबसे माफ़ी मांग चुका हूँ और सबने मुझे माफ़ भी कर दिया है। लेकिन तुम्हारी ये हालत मुझसे नहीं देखी जाती। अगर तुम मुझे माफ़ करके मेरे साथ रहना चाहो, तो इससे बढ़कर मेरे लिए खुशी की कोई बात नहीं होगी। मैं आज तुम्हें एक बात साफ साफ कह देना चाहता हूँ। मैं शुरू से ही तुमसे मोहब्बत करता हूँ
اور میری دلی خواہش تھی کہ میری شادی تم سے ہی ہو، لیکن اس طرح غنی ہو کر میں تمہیں لے کر آؤں گا، ایسا میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ اب جو کچھ ہوا اسے بھول جاؤ اور مجھے معاف کر دو۔ اگر تم مجھے معاف کر دو گی تو تمہارا مجھ پر پوری زندگی کا احسان ہوگا، ورنہ میں اس گلٹ کے ساتھ ہی اس دنیا سے چلا جاؤں گا۔ میں نے اپنی محبت کے ساتھ اچھا نہیں کیا۔ مینا اس کی باتیں سن کر بڑی حیران ہو رہی تھی کہ ساحل مجھ سے محبت کرتا تھا۔ مینا تو خود اس رشتے کو نبھانا چاہتی تھی، وہ نہیں چاہتی تھی کہ وہ یہاں سے جائے، اور آج ساحل کے منہ سے اظہار محبت سن کر اس کی تو خوشی کی انتہا نہ رہی تھی۔ اس نے ساحل کا ہاتھ تھاما اور کہا، میں آپ کو چھوڑ کر کبھی نہیں جاؤں گی۔ آپ نے جو کیا بھائی کی محبت میں کیا، اور آپ مجھ سے محبت کرتے ہیں، مجھے اس بات کا پتہ نہیں تھا۔ اب ہم ہمیشہ ساتھ رہیں گے، میں آپ کو چھوڑ کر کہیں بھی نہیں جاؤں گی۔ پھر ساحل اور مینا نے اپنی نئی زندگی کا آغاز کیا۔ ساحل مینا کو لے کر اپنے چچا کے گھر جلال خان کے پاس گیا اور ان سے کہا کہ میں آپ کی بیٹی سے دوبارہ شادی کروں گا، پورے رسم و رواج کے ساتھ۔ پھر ان دونوں کی شادی پورے رسم و رواج کے ساتھ ہوئی، سب کی دعاؤں میں۔ پورا گاؤں اس میں شریک تھا، سب لوگ بہت خوش تھے۔ مینا دلہن بنی بیٹھی تھی۔ ساحل کمرے میں آیا۔ مینا اتنی پیاری لگ رہی تھی کہ ساحل کے ہوش اڑا رہی تھی۔ مینا کا گھونگھٹ اٹھا کر ساحل نے اسے دیکھا تو بس دیکھتا ہی رہ گیا۔ ساحل نے اس سے وعدہ کیا کہ اس کی عزت میں کبھی کوئی کمی نہیں آنے دے گا، وہ ہمیشہ اسے پلکوں پر بٹھا کر رکھے گا۔ پھر اس نے دونوں آنکھوں پر اس کو بوسہ دیا اور اس کو اپنے گلے سے لگا لیا۔ آج ان کی زندگی کا نیا آغاز تھا۔ سب لوگ بہت خوش تھے۔ ایک نیا سفر شروع ہو رہا تھا جس نے سب کی زندگیوں کو خوشی سے بھر دیا تھا۔